بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. تو فرینڈز، ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو لے کر آئی ہوں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے بیبی سویٹر کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت سویٹرس ہیں، کارڈیگنس بھی ان کو کہتے ہیں. تو فرینڈز، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈز، سبسکرائب کرنے کا ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اس طرح سے میری نئی نئی پیارے پیارے ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈز وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اسے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈز، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت یہ سویٹرس ہیں بیبیز کے لیے. اگر آپ چاہیں تو آپ اپنے بیبیز کو نیچے ہائی نیک ٹی شرٹ وغیرہ پہنا کر اوپر یہ پہنا سکتے ہیں، یہ آپ کے بیبیز کو ٹھنڈ سے محفوظ رکھتے ہیں. بہت خوبصورت سے یہ سویٹرس ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ بھی چاہیں تو آپ بھی اپنے بیبیز کے لیے اسی طرح کے سویٹرز لے سکتی ہیں، بنوا سکتی ہیں. فرینڈز، میرا چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کراچر جیسی ویڈیو دکھاتا ہے. اگر آپ لوگ بھی اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ہینڈ نیٹنگ ہے یہ، یعنی کہ ہاتھ کی مدد سے بنائے گئے ہیں اور بہت خوبصورت ہیں. تو فرینڈز، ویڈیو کرنے تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام اچھے اچھے اور خوبصورت سے ڈیزائنس دیکھ سکیں. مجھے نہیں اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، نام یاد رکھیں. اوکے بائے فرینڈس، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، بائے بائے.